मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन बर मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु चौक तददुन इदिगे दस्तमा सांतो शब मेराज मुनासिबन तंग अमला हदिया तबलीग अर्ज़ बे आज बशखना पैगंबर ला जो ख़वातीन को मुस्लिमों जो बोल के साथ मुस्लिमों ला यद पे पिदरस को दरबना पूरी आपको ईशन मुस्ता ज़हराए मर्ज़ी आपको सिद्ध सबब को बयाना कसल भी सुमा मेराज जगवन ये तो अगला ख़वातीन पूरी बुरो चिट्ठों दोम लेगी ना अज़ाब इलाही को मुब्तला कौन तन में इतने अज़ाब को थो मना माला था कमायो दो चिन पर ज़रबना सु कामाला फैलता से सु वे गोह लंबुला फैलता से सु खोनी चोंगा फैलता से यूं गामा स्विन ज़रबना सु दे नमानी बेन बारे नु चोगली बेन फरकन सु नाजायज़ ताल्लुकात पैदा बेकन सु हरामी तरफ ला मुर्तकिब को कन दुम गामी अजाब को हर एक ही मुख्तलिफ है गुरोह चिक्की और ज़रबना खोए दुमी का खास शामिल और छक नश नक खो से तुमल योते बोले खोए अजाब को ज़रबना खो जिना ये नो मुर्तकिब को कन कुन दोनों योत पे इतने अजाब बोले दे गुरोह कुन गामत हो मना पैगंबर फ़ियाक़ुला शिमाओस दो मतारा चीज़ ज़रबिन बोले या वो परी फिर गोल लंबुला चाप है लता से चुज़ बोले नामहरम लको से गोश्त तनिक को नारे इसके अजाब को चीन दे बोले फिर गोल लंबुला को और फिर कामल अफियल लता से पे इतने गुस्तिल कुन ज़रबना दोनों नम्मानी एवी कड़ा नाजायज़ ताल्लुकात भरी चिक ची दरमियानी में कड़ा खेरखन कुन दोनों दे अजाब बहरहाल खुदा इस हमज़ात पर दुआ की मतंग आमद दी अजाब को निशितना स्क्रू से जो और मुस्लिमों सुसे पर्दी हिफाजत भी आयत की खुसूसन नौजवान बमोला सुसे पर्दी हिफाजत भी आयत तौफीक शहज़बस पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु सहमा पैगंबर रहमतुल लिल आलमीन खुदा ज़ात को रब्बुल आलमीन गार गार मकाम रुबूबियत फलन नारना या हर जगह रहमत परवरदिगार रहमतुल लिल आलमीन रहमत को सखते पना ज़रबना दुनिया का काफिर को फरिसा रहमत मुनाफिक को फरिसा रहमत पा गैर मुसलमान को फरिसा रहमत पा मोमिन फरिसा रहमत पाना कौन रहमत चिसो मकसद को दोई दूसरे बारा न रहमत चिक नमीना नमखोर चिक हर चीज़ का फोकत लेकिन बाज़ माल से चाहिए होते हैं नरम ज़मीन चाहिए दो बने देवी सोचती बाज़ ज़मीन चाहिए बंजर हो शोरजार हो देवी नुचान सोचती क्या बाज़ माल से चाहिए खोर दुआयो बाज़ माल से गटरी गंदन आली शुयो लेकिन बारान रहमत को हर जगह बराबर होते लेकिन दे ज़रूर को कोई हिसाब किताब है बोले पैगंबर भी आपको रहमत नहीं था दो चीफ है ये वना ओज़ा अरब यहाँ तो अरबी ते जाहिल मुआशरो चे हिसाब में कोई बदियो सूरत निसे नो मताला तशरीह भी आई और देवी का रोशनी तामत पंगन में चिक को चीन जवना कोई मुतालो यानी सफाती और दोस्ती साम से फोड़ दोस्ती ये पिंसु चिक दे तरफ ला ये चिक को जवना अंधी तकलीफ दी हालत निस्पविनो तारीख़ जाहिलियत अरब ला ताला मुताला तामत और दोस्ती पची हिसाब या दूसरी पस क्या यो नारेना तरफ चिक्कोला कौन है गुदों बड़े इंसु कमरा भी तरफ चिक्कोला बलवी फी लिबास तैयार है अगर हम चांस सीनोग्राफी में जुड़े इसके ऊपर तो निकला जो हुई ना या बहुत ना जेब वो दूसरे पता को दे ज़मानी नुचा पता को हमें पस के समेत वरना अगर बोमस के स्नार है ना या घोड़ों को यानी सब दूसरे या गटर पे नुफान से तानी और ये कर सकते क्या वरना बुश के स्नार है ना तक सोच हम लोग का सोच को बेचो या हमारा बुश के से भेज रहे नहीं फाकर दो आये शरीफा भी कसल जुमत चिकसल जुमत इज़ा बुश्शिरा अहदु बिल उन्सा ज़ल्ला वजहुहु मुस्वद्दा व हुवा कज़ीम यतवारा मिनल कौम मिन सूइन मा बुश्शिरा बिही अयुमसिकुहु अला हौनिन अम यदुस्सुहु फित तुराब अला साअ मा यहकुम सूरह नहल आयत नंबर 58 और 59 दिविनु कसल जुमत कौन दी तारीख पढ़ा नानी वगला मंगा चिकला बोमेस के से जरवना हो योग शेले كل خاوس يقدون ساعات كويس فهو مسود فهو كذي لكن خاوس خمال أقصى شيء كويس جدا
فيقدرون نقو بيجو دبخلا يتوارى من القوم من سوء دبخلا شي بيجو قوم يشي تنكو روبوش ويا دو چازه ونا كولا بوموس كسه دو كلوينو انا زونا خود والا چي ايومسكه على هون تادي بومو انا ماغي زنده جاكوا يوچنا ومور پيو ماري گويكا سپانكال خلا چوخو ده حساب پوشت يو گويكا سپانكال بچو يو هميشه ماغي يو زنده جا سكيته جاكوا ام يدسه في التراب يا يو ماغي سيف پوستا سيف پوستا مچو پوليسي دبخلا منگا چيك پیغمبر شي دلاون سره فموس ارماچيك منگا چيك موس ina le jama kya zarwana کوسی زرد یا رسول الله ما نماسو ما دیو پریمت ما سنگاری لاپی کا بومو چکسوم ما سیتا پنش روایت چیک کنو بومو چکسوم روایت چیک کنو بومو غا ما سنگاری لاپی کا تا پنش زر ولا پیغمبر فی ابو کزلینا له کان چیکی کا سره هم مایوسا انا یوسف من امر عند امر هر ایک لا سوسیت کس پی فعلا بالویس لا خشنا ترد نیوت لیکن امر یوسف حساب بشن مت پی يوت حساب اختيار مت بي يوم غريب ومو على جوق زر ما بي اختيار مت ده حساب کوچين يعني خواتين كوني اصلا معاشرين كوني اهميه تمامت وانا فوز زرت ملد من دفعتك ملا راهو موس دو چيو زبنا فسفر انه يوتنچي فل بوميس كس بوميس يعني كن نماوزي ده بومو اكا يا ده هاتي كوتي رشتہ دار چي ده وچرفا كريش ده رو سنبال لو اشي को नाम है लोग मत को चीज कैसे ख्याल है मतलब बोमेस कैसे तमाम दफन वो दूसरी को से दफन बस अच्छा कोई एक यकीन बस लोगा दे बोला लोगा से हर एक ना इन यो जुदे बोमो साम से गुना बोमेन साम से फरक बोमो लोगी सुबी खाना आता हुए खिदमत या शुरू पे जुदे क्यों इन नारे ना खराब से मतन زر فولش نابي عامل انا بومو ان نارنا كلونيس نفسوي كنا اتام خدمت يا شو جاج بنتي بو كتي طبيعت ان بومو মানে خوشي سمستا لوغه بال لا لوسو فن كو نام كاشا كاشا بومو يو لوغا با بومو كولنيو يو خوشي تريس دي بومو سوين نامو تريس نامو شارغو تا خوشي سمستا ما يو ميزه ذهن کو يام يو دافن ده نسان اها هذا ايه بومو تاس كيا چيكنا اصلا ميغلا ما دافن بيان شايد دولا راهم چمايو چودا دي كاشا كاشا بوموت هو منا كولا راهم ناونو زدن كوسي خبر سوغار اسري دي كو ناو وسس دي ولا دي لوغ دونو كالس كيس بومو ان فاماس ديو سباس جاتس كوسي چيبه زمن دي بومو راسي كوره شيله كوره گلتي كوره تو ميدان طرف لو بومو وسدرت ان اتا يان غار وزر قام روايت ان اتا يان غار كيربي كوسي دي بودو برانا قبر برانا كوسي بومو وسي قسم سكادو والله بالله ما کبھی یری دسترخوانی کا نماز آن میزا یا یری کا نما کبھی لباسی گنچشی می جنگا یری کا میشو یری شزه یانگا پوت مالا دیوی کا سلام مایوس رحم مایوم ما دو صدا پیغمبر کا پوچھمت دیوی کا کسال بیو کانگسی بہت سام کانگسی دفن بسنا قتل بسنا کیا دیوی غلام رہے کانگسی آزاد دیا اینجوره اگر سوچی سے منگا چی قتل بہنا دیوی دیا یوت دیو چین زوانا منگا چی کی قیمت ده واسه شاید 1000 دینار سکه کسال بیو ده حساب کو عربی معاشره فا چون ده حساب پر دوست نہیں ہوشی اونا زروانا چیک چیک قتل غارت ده حساب کو شتر مولو بی ابجون چلا 40 سال قوم نیست چیک چیک را بفتا شتر مولو بی ابجون چلا چی سو بیدو منگا چیگی سارینو یا منگا چیگی سی شتر مولو بی ابجون چی کیوسی تی جو دے امانت لا لأن هيك يوم من قتيجي سناموه ده صار كده نور سوازا ومنا ده سناموه بكامي وكده چیز ولا سادو تازه في شو بيقولوا بيعملوا مشاب شاب ولا شيء بس ولا ده دوكه مالك هوس باغ مالك هوس ده سناموه رات ده چازه ولا في شو بيقولوا بيعملوا مشاب بنا هوس ده سناموه رات سناموه ده ولا شيء بس سناموه مالك هوس ده شخص برا أنا چیزم کم دوسرا تی چیلاسی تو यो ए विरदावा ये या हिसाब को 40 साल कौम मिस बस यहाँ से बहुत शाम से हिसाब को सफा गया शाम से हिसाब को बहुत दोस्ती है और ना जब वो देव अल्लाह पैगंबर के हमको मबऊस है पैगंबर को आला जनाब फातिमा ज़हरा को आला शहज़ाद सोम जनाब फातिमा शहज़ाद को आला कुरी आपको चिका साथ में फातिमा तो उम्मु अबीहा फज़अतुम मिन्नी मन आज़ाहा फक़द आज़ा
دبخل پیغمبر فقوسی عربی ده جاهل معاشرو چی وس اسلام تسمانه یا سوسه بهم کونی سی دفن بیاید به قتل بیاید به دمیونی جبت اونی خواتین اونی بهون احترام دیو این پر رحمت للعالمین کلی فقر ہو وانا یا قوم کو ان پیغمبر فق شخص ندی رحمت به کونی سی فائدہ لن سیا مله صاحب سے مخالف صاحب سے اختلاف سو خدای خدایت کو لسا اکثر فت کو سی قبول بس فت کو قبول ما بس یوسف کو پیغمبر فق پہ ولایت کو لا فری فق پہ نبوت کو لسا سو سے قبول بس سو سے قبول ما بس دیو نہ سو کو منگا جسی قصہ چیز رہ تعالی یت زحمت تمام دو چی بس زربنا پیغمبر فق کو سی شو پہ تی معجزو چاہے ون مفوس ہو سنے پوری فق کو سی شو وہ چیز پہ معجزو قرآن کریم کو ہر ایک بھر ہدل للمتقین ہدایت دل پر لیکن اکثر کو سچی بس کو سے قبول مدد منافق کھائی قوم مشرکین کھائی جمسو دیوی نہ منگب جیو ابن ابی العوجاز روایت کو عبد الملک مصری ابو شاکر ابن المقفع دی منگب جیو کون سچی بس پیغمبر بھی اپو سی تلاوت بھی دیو کہ وہاں دے گلی کو جو سورہ درل بھی چکے درل نارنش نینو کو پاس سے درل جاجے والے پیغمبر بھی اپو صدای مبارک کو کونش نیگا دھول منا قرآن دے مطالب کنگاما نیگا دھول منا گاما اسلامی طرف لا پیغمبری طرف لا امت جرنا دو رسوگو میں چکے جب کنے لجاقسی کھونے سی چیوس خانہ کعبی کا مسجد الحرام انہو بتایو گرافو کم پیدے کھونے سی گرافو بیت چی گرافو بیت جب لگ گرافو دو بتانی سی قرآن انہو غلطی بھی میں کیوں کھانے سی حلان دے تک نہ دے تک کو قرآن لگو تاپ کو بھی بیتا دو نہ کو میرے کھانے غلطی بھی دو نہ دیکھے میرے فلانی غلطی بھی دو نہ دیکھے کو منگا بشکا سی چیز ہے قرآن غلطی بھی میں چیز ہے جب گیو سے قرآن کو کھان کینسل کو میونی سامنے لے لو دے بھی کھانے پیغمبر نبوت پس کرتا کیا جو پھر قرآن کو اعتبار ملوس بچانا پیغمبر ایسا اعتبار ملوس کے کون گراف ہو گئے لے شام تک جو آئی تو سال تک سال سے کونی مہلت بتا شام کو سی دے کو سال گاں سے نیا مسجد الحرام ان کو جان سو ان لے خیال اچھی اور آنی نا خیالا غلطیو یا خیالا سمجھے بھی میں پیچھے سے خیال اچھی تو تاکہ وہ چک چک کرتے رہتے دوخلا ابی العوجاز سے زرتا مالا نقصنا چیزر اللہ دیوی دکھینو چاہ چیزر مطلب دو چاہتے ہیں ما پورا سال کو آیت چیئے ما سے غور و فکر پہ پھٹ دو گیا آیت پہ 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 فلما استیعصوا منه خلصوا نجیا دی آیت پہ نما غور بندوس عبد الملک سے چیزر ناس ان الذین تدعون من دون الله لا يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه ضعف الطالب والمطلوب ما دی آیت کو نما سے غور و فکر بندو دی آیت پہ خلاصہ چھاپو ترجمہ دو یعنی خدای سامزات اوسی بوت لفشل خان کولا دیو خطاب است لے کتاب سی بوت لفشل کارا سریومی یا کتاب چل باید یا بوت کنگام کتاب گام چیک چیک گرافو بسه چیک چیک لا یا تو یاری بسه کتاب سی بیابو چیک دان بیابو چیک دان چو کتاب سی اچھا دو گاما ولا وجتمع الله کتاب گاما دان نسا یا بیابو چیک کتاب دان چو کتاب ما پارے کونے میں تک چو ماذا ضعف الطالب ده وانا فوز تاچلو دان ما چوکتا ہے یاز بیابو و سکری کنا چیز چی کوخ سے پورے شو نے کھانا یوز نے کیوں بھی ہمت میں یولا کتان بوت لفچول کھن گاما کتی بوت نا کتی دے گاما جم سو سے کتان اگر یاز متی کرے چیز چی کھیل بھائی پی مثلا متی دے چیز مچھرو کھچو دا ہو سام چنا دالک شاپ یوز نے وقت نظام سے گتیا مل چھاپ متی ہے بہت خوش ہو گئے نون میں جو دے عطا ور دیوی مثال بھی خدای صاحب ور کھیل نہ لا یستنقذو ضعف الطالب والمطلوب لے کھان سا چقدر ضعیف انسان سے ضعیف اور کھان سے چل وے پھر بت کن سے انسان سے ضعیف یا مننا پورا سال کو یا آیت پہ نہ یا آگے پیچھے بام والا کوئی بات ہو مگر میں یا بھی یا اور فکر پہ لوگ یا بھی چاہ غلطی تھا اور ایچ کو ابو شاکر سے چیز ہے لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا يا جماعة يا آيات بين اللوكور بوني زيلو دماغ غاما يلو مسؤول وده الشامسي ابن مقفع وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيظ الماء لأننا يا آيات بين اللوكور يوم ملا يوينا بيوما يتبين لك باندو هبا مسؤول ایچ کو سی چیز ہے شامی سے دوا حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام امام فقوسی
أكون لدي مسجد كون قامت زم سوسة كون رافو بيدو ده والله إمام في أبو ده كنا شخص تو إمام في أبو سيد تلاوة بيدو دي آية توي تلاوة بنت شخص قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. إمام عليه السلام في أبو سيد دي آية تلاوة دي آية ترجمة جين زي ما كسال بيوم أجر جماعة تمام جن إنس جامع جمع سوسة چیه الله جبر آیاتو بمثل هذا القرآن یا قرآن کنه سخت قرآن چی شاید کودار بیاید کودار اگر تمام جن و انس گام جمع سو نصاف دور الله یاتون بمثله جون سخت قرآن چی سورا شامل دان میبین ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا اگر یا جن و انس گام چیک چیک مدد بس چیک چیک دو بس چوس نسنگن میبین دور حدیث هم کوزی چیز ہے تقول ایمان کا تو من گور در پیش جعفر صادق متبا یا سوچک پیغمبر فیق پہ وسیع اور جانشین والد کے قابل مت پہ صلی اللہ علیہ وسلم یا پروردگار غیر جدید استحمال صلت و شب معراج پروردگار شب مبعثی بیا سے قربان درسنت کا میں عمل یا مسیح دینگی ایو میں گناہ کو نہیں بخشش صورت مشدد یا اللہ